बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। मेरे पिछले व्लॉग पर काफ़ी तनकीद हो रही कि शायद मैंने मारंग बलोच के ऊपर किसी किस्म की कोई तनकीद की है या मैंने उनको रियासत के खिलाफ समझा है। नहीं, जो एक फैक्चुअल चीज़ें हैं वो डेफिनेटली वो आपके सामने रखना ज़रूरी है। वो मारंग बलोच जो पुलिस को ये कह रही है कि आपसे हमारे भाई खुद ही निपट लेंगे, तो उसका क्या मतलब है? वो बाकायदा तौर पर डायरेक्टर इसको कह रही है ना कि अब हाँ, इनको भी नहीं छोड़ना, खाकी वर्दी वाले तो मेरे दुश्मन हैं ही हैं। नहीं, इस तरीके से नहीं। ये तो एक अपनी जगह पर चल रहा है, मैं इसकी अभी तमहीद आगे बता दूँ, लेकिन जो ज़ाहिर बात है, रियासत ने माँ का दर्जा अदा करना है, रियासत ही सबसे ज़्यादा ताकत भी उसी के पास है, हुकूमत के पास ही है, उसी ने सबसे ज़्यादा इनिशिएटिव लेने हैं। लेकिन वो एक खौफ का शिकार है। वो खौफ है तनकीद के खौफ का, वो खौफ है एहतजाज के खौफ का, वो खौफ है सोशल मीडिया के खौफ का, वो खौफ है सड़कों पर प्रोटेस्ट के खौफ का, वो खौफ है इमरान खान साहब से मुलाकात के खौफ का, वो खौफ है मारंग से शायद बातचीत के खौफ का, वो खौफ है किसी भी मुखालिफ आवाज का खौफ। शायद यही वजह लग रही है। और जिस तरीके से इस वक्त बलूचिस्तान को पर्टिकुलर बताऊं, मैं बाकी चीजें तो आपके साथ शेयर करता हूं जी। इस वक्त पंजगोर का इलाका मुकम्मल पहियाजाम हड़ताल, कोयटा मुकम्मल तौर पर बंद है जी। और इसके अलावा दीगर अगर कुछ जगहों की मैं बात करूं जी, उसमें भारी नफरियाँ तैनात हैं केच में। और इसके अलावा हब का मुख्तलिफ इलाके, तुरबत में मुकम्मल तौर पर शटर डाउन है। और ख़वातीन की बहुत बड़ी तादाद और बलूचिस्तान की अवाम की बहुत बड़ी तादाद इस वक्त सड़कों पर एहतजाज कर रही है जी। मुकम्मल शटर डाउन और पहिया जाम चल रहा है जी। और हम शायद अपनी गलत पॉलिसियों की वजह से ना, हम बातचीत पर या अपनी पॉलिसी पर नज़रसानी पे यकीन नहीं रख रहे। शायद यही वजह है। ये तो एक एस्पेक्ट अलग से चल रहा है ना जी। और जिसके ऊपर एक ज़बरदस्त किस्म के गौर की ज़रूरत है। उधर कोयटा से 4 एक्टिविस्ट जो सोशल मीडिया है, उनको गिरफ्तार किए जाने की इत्तला। तो चारों अफराद पर सोशल मीडिया पर दहशतगर्दों की सहूलतकारी का इल्ज़ाम है और चारों अफराद पीका एक्ट समेत दहशतगर्दी के पर्चे इनके ऊपर दर्ज किए गए। ताहम इनका नाम ज़ाहिर नहीं किया गया। खैर, वो नाम ज़ाहिर होता है, वो तो हम बाद में बात करते हैं। लेकिन ये बारंग बलोच की सुबह 5:30 बजे वाली जो एपिसोड है जिसमें उनकी गिरफ्तारी हुई, 5 लाशें भी थी उनके पास, और जिस तरीके से ये क्रैकडाउन हुआ सड़कें खुलवाने के लिए ताकत को, जो बलूचिस्तान के तर्जुमान जिस तरीके से कह रहे थे, नहीं, उस पिक्चर को मजीद थोड़ा जरा वसत मिली है, क्लियरेंस मिली है अपोजिशन इत्तेहाद की जानिब से, तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के इत्तेहाद, जिसमें अशरफ ज़ई साहब खुद शामिल हैं, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शामिल हैं, जिसके अंदर शाहिद खाकान अब्बासी शामिल हैं। उनकी तरफ से एक आवाज़ बुलंद हुई है और उन्होंने इसको प्रोटेस्ट किया। बिकॉज़ सुबह सवेरे कोयटा में बलोच यकजहती कमेटी के कारकुनों के धरने पर क्रैक डाउन किया गया। रियासती एहलकारों ने उनसे लाशें छीनकर अपनी तहवील में लीं। इन्होंने मुज़ाहिरीन को तशद्दुद का निशाना बनाया और ख़वातीन को भी ज़ख्मी किया, जबकि डॉक्टर मारंग बलोच समेत BYC की मुतअद्दिद मुज़ाहिरीन को हिरासत में लेकर नामालूम मकाम पर मुंतकिल किया गया। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान इस ज़ोर और ज़ुल्म की रवायत का खात्मा चाहती है और बलोच कौम के साथ उनके आईनी हकूक़ की जद्दोजहद में शाना बशाना खड़े रहेंगे। हम मारंग समेत हिरासत में लिए गए इन तमाम साथियों की फौरी रिहाई का मुतालबा करते हैं। तर्जुमान तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान ने जी इस बात का इयादा भी किया, ऐलान भी किया, और मारंग के खिलाफ हुए इस क्रैकडाउन, उन लोगों बलोच लोगों के क्रैकडाउन के हवाले से है जो इतलात जो बलोचिस्तान के तर्जुमान जो दे रहे हैं ना जी, वो ये दे रहे हैं कि ये 5 डेड बॉडीज थी जो सिविल अस्पताल के अंदर थी, जो जोर जबरदस्ती बदमाशी से पुलिस वालों को मार पीट के कुछ खास लोग आए थे जिन्होंने डेड बॉडीज को लेके गए ताकि इनकी शनाख्त ना हो सके। ये वो डेड बॉडीज़ थी जो बलूचिस्तान हुकूमत के मुताबिक ये वो दहशतगर्दों की डेड बॉडीज़ थी जिन्होंने अभी हालिया दिनों में जाफर एक्सप्रेस के ऊपर हमला किया था। लेकिन ये जो क्रैकडाउन है, उस क्रैकडाउन पर इस वक्त पूरा बलूचिस्तान शटर डाउन है। सर, अगर आराम से बात कर लेते, अगर गुफ्तगू कर लेते, तो इस वक्त बलूचिस्तान की ये पोजीशन होती कि जगह जगह टायर जलाए हैं और पंजगोर में खजूर के दरख्त जलाए हुए हैं और सड़कें जिस तरीके से बंद है, तो मेरा ख्याल है अगर थोड़ा सा देख लिया जाए तो सबसे ज़्यादा बेहतर है और कुछ भी नहीं। मेरे बोले वो एहतजाज, वो एक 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 आवाज़ मुखालिफ, उससे शायद डरा जा रहा है। और शायद यही वजह कि शायद खाकान अब्बासी साहब कहते हैं, जब उनसे सवाल किया गया कि शायद हुकूमत ना APC में इमरान खान साहब को ना वीडियो लिंक के जरिए पेश करने पर गौर कर रही है, तो शायद खाकान अब्बासी कहते हैं ऐसा नहीं हो सकता, इतने बड़े मामला वीडियो लिंक के जरिए नहीं होते। इमरान खान साहब को उनको 3 दिन के लिए रिहा करना होगा और APC बुलाना होगा, बिठाना होगा, बात करनी होगी, जेल में निकाल कर लेके आए तो तब जाके बात होगी। मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात का सबसे बड़ा लीडर है जो नाजायज इस वक्त जेल में, और वो कन्विक्टेड है, वो मुलजिम नहीं, उसको मुजरिम करके आप लोग अंदर लेके गए हैं, उनको सजाएं दी हुई हैं, तो उनके बगैर ये मामला हो ही नहीं सकता। एक और खबर फ्रेश है, ये कोयटा मुकम्मल तौर पर शटर बंद हुआ हुआ इस वक्त जी।
یہ اس وقت پوزیشن چل رہی ہے جی. اور ہاں میں نے پھر بتایا کہ وہ مخالف آواز اکٹھے کوئی احتجاج کوئی ایسی چیز نہ ہو. سیالکوٹ کے حوالے سے جی جناح ہاؤس ریحانہ ڈار صاحبہ کا گھر جی اس کے باہر پولیس تعینات کر دی گئی ہے. جناح ہاؤس سیل کر دیا گیا. آج شام ریحانہ ڈار صاحبہ نے افطار پارٹی کا انتظام کر رکھا تھا تو پولیس کی باری نفری کے ویڈیوز اس وقت کہ ان کے گھر کے اندر کوئی آ نہ سکے کوئی بات نہ کر سکے. یہ اس وقت ویڈیوز اس وقت کے ادھر چل رہے ہیں جی. سیالکوٹ میں جی افطار پارٹی کا گیٹ ٹوگیدر اس کو روکا گیا جی. اور اس کے علاوہ جی سیشن عدالت نے 26 نومبر احتجاج میں فائرنگ سے نا بیٹے کی ہلاکت پر جو وزیر اعظم وزیر داخلہ اور دیگر کے خلاف وہ جو مقدمات کی باعث ایک والدین تھی نا وہ جو ایک خان صاحب تھے اس کا نام میں بھول گیا جنہوں نے کہا تھا کہ 26 نومبر کو میرا بیٹا شہید کیا گیا اور حکم تھا وزیر اعظم کا اس فائرنگ کا اور وزیر داخلہ اس میں براہ راست ملوث تھے اور انہوں نے کہا تھا ہر حالت میں اس کو روکنا ہے. انہوں نے درخواست دی تھی FIR کی وزیر اعظم وزیر داخلہ کے خلاف. جناب وہ افضل مجوکا صاحب ہیں انہوں نے درخواست کو خارج کر دیا 22 کی اس والد کی درخواست کو. انہوں نے کہا نہیں ایسا ہو سکتا. تو جہاں FIR ہی اپنی مرضی FIR تو کاٹو یار اس بندے کی مرضی کی ہے جس کا بیٹا دنیا سے گیا. پاکستان تحریک انصاف تو خیر اپنی جگہ پہ کوشش کر ہی رہی ہے مگر وہ کوشش بھی اتنی ہاف ہارٹیڈ ہے کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا 26 نومبر کے واقعات کے اوپر ان 13 ڈیڈ باڈیز کے ساتھ. لیکن بہرحال یہاں انصاف اسی طرح ہی مل رہا ہے سر. اور بات یہ ہے آپ کہاں کہاں رو رہے ہیں کس جگہ کا رو رہے ہیں. ہر شاخ کلو بیٹھا ہے انجام گلستان کیا ہوگا یہ والی اس وقت پوزیشن چل رہی ہے جی. دوسرا سر ایک اور خبر اس کے ساتھ میں آپ کو ریلیٹ کرتا چلوں جی. شہزاد اکبر صاحب نے نا کچھ پوزیشن کلیئر کی ہے. عمران خان صاحب کے دور میں کابینہ کے ممبر تھے تو بار بار کہا جا رہا ہے کہ طالبان کو لا کے بسایا گیا طالبان کو لا کے بٹھایا گیا عمران خان صاحب کی قوم نے انہیں پوری ٹائم لائن کے ساتھ کچھ چیزیں آشکار کی ہیں وہ آپ کے سامنے سنجیدگی سے پیش ہونا بہت ضروری ہے. انہوں نے چیزوں کو بتایا انہیں کہا حقائق کو مس کر کے بیان کیا گیا ہے. حال ہی میں کچھ حکومتی حلقے پاکستانی تحریک انصاف کے قائد رہنما عمران خان پر الزام ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں تحریک طالبان پاکستان کی واپسی انہی کے فیصلے کا نتیجہ تھی. یہ دعویٰ حقائق کے سراسر منافی اور تاریخ کو توڑ مروڑ کر پیش کرنے کی مذموم کوشش ہے. اصل حقیقت یہ ہے کہ فیصلہ نہ تو عمران خان نے کیا تھا اور نہ ہی اس کی منظوری سے ہوا تھا. میں خود جنوری 2022 تک عمران خان صاحب کی کابینہ کا حصہ تھا اور ان معاملات پر ہونے والی اہم گفتگو کا براہ راست گواہ ہوں. اس لیے وقت آ چکا کہ سچ عوام کے سامنے رکھا جائے. ان قوتوں کو بے نقاب کیا جائے جنہوں نے TTP کو دہشت گردوں کو واپس لا کر پاکستان اور خاص طور پر خیبر پختونخوا کو ایک بار پھر آگ میں جھونکا ہے. یہ وہی تنظیم ہے جو آرمی پبلک اسکول پشاور کے معصوم بچوں کے قتل عام اور سابق وزیر اعظم بینظیر بھٹو کی شہادت جیسے سنگین جرائم میں ملوث ہے. اچھا جی انہوں نے اس خاص پرٹیکولر ڈے کے حوالے سے بتایا انہوں نے کہا جو 2021 تک جب افغانستان سے امریکی خلاف قریب تھا تو کابل میں افغانستان کی واپسی یقینی دکھائی دے رہی تھی تو پاکستانی فوجی قیادت یعنی جنرل باجوہ صاحب اور فیض حمید صاحب انہوں نے کہا فوجی قیادت نے خطے میں اپنے اگلے اقدامات پر کام کر رہی تھی. اس پورے منصوبے کی مرکزی معمار جنرل قمر جاوید باجوہ تھے جنہوں نے خیبر پختونخوا سابقہ فاٹا میں TTP کے جنگجوؤں کو دوبارہ بسانے کا منصوبہ تیار کیا. جنرل باجوہ نے تجویز عمران خان صاحب کے سامنے رکھی لیکن عمران خان نے اس پر تنقید کی اور شدید تحفظات کا اظہار کیا خاص طور پر اس لیے کہ PTI مسلسل 3 انتخابات جیت کر KPK میں حکومت بنا چکی ہے اور اس صوبے کی عوام نے ماضی میں TTP کی بربریت کا سب سے زیادہ سامنا کیا ہے. عمران خان صاحب جانتے تھے کہ فیصلہ نہ صرف سیاسی بلکہ انسانی حوالے سے بھی تباہ کن ہوگا. خان نے قومی سلامتی کونسل کا اجلاس بلایا تمام فریقین کو مشاورت میں شامل کیا جا سکے لیکن باجوہ نے جان بوجھ کر کچھ اہم شخصیات کو بحث سے دور رکھا. کوشش کی خاص طور پر مراد سعید کو جو سوات سے تعلق رکھنے والے ایک اہم رہنما تھے اور اپنے علاقے میں TTP کی وحشت کے چشمدید گواہ تھے لیکن مراد سعید اس اجلاس میں پہنچنے میں کامیاب ہو گئے. یعنی جنرل باجوہ چاہتے تھے مراد سعید نہ ہو لیکن پھر بھی مراد سعید کو عمران خان صاحب نے اس اجلاس میں پہنچنے میں کامیاب کروایا جی. وہ کامیاب ہو گئے جی. انہوں نے بنیادی سوالات اٹھائے مراد سعید صاحب نے کہ پاکستان کیسے ان لوگوں کو دوبارہ بسا سکتا ہے جنہوں نے مینگورا میں عام شہریوں کے کٹے ہوئے سروں سے فٹ بال کھیلا تھا. کیا APS کے شہداء کے والدین ANP کے رہنما میاں افتخار اور غلام احمد بلور اور پیپلز پارٹی جنہوں نے بینظیر بھٹو کو کھویا ان سے کوئی مشاورت کی گئی؟ باجوہ صاحب کے پاس ان سوالوں کا کوئی تسلی بخش جواب نہیں تھا سوائے اس دعوے کے کہ پاکستان ایک اور جنگ لڑنے کی پوزیشن میں نہیں ہے اور یہی وہ باجوہ تھا جس نے بھارت کی جہازی کے جواب میں کہا تھا کہ پاکستان کے ٹینک زنگ آلود ہو چکے ہیں اور پیٹرول کے پیسے بھی نہیں ہیں. یہ بالکل ایسی ہی بات تھی. انہوں نے سیکیورٹی کانفرنس میں کہیں بولا تھا نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی کے کسی اجلاس میں بولا تھا انہوں نے بات. تو انہوں نے کہا بہرحال یہ تمام جو چیزیں تھیں نا یہ
عمران خان صاحب سے پوچھ کے عمران خان صاحب نے صحیح مخالفت کی تھی اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ، وہ بتا رہے ہیں کہ جنرل باجوہ صاحب کی یہ ساری ذمہ داری اور اصل پلان وہی تھا، اصل ذمہ دار وہ تھا، پالیسی تباکن کے نتائج تھے، اور خیبر پختونخوا ایک بار پھر دہشت گردی کی لپیٹ میں وہی ناصر عمران خان پر اسلام ڈالنے کی کوشش کریں جو اس منصوبے کے سخت مخالف تھے۔ اگر یہ واقعی عمران خان کی پالیسی تھی تو پی ڈی ایم حکومت نے اپریل 2022 کے بعد اسے ختم کیوں نہیں کیا؟ اور لاجکلی بات ہے، یہ تو سگنیٹری بھی نہیں تھے، انہوں نے کیوں نہیں ختم کیا؟ تو بہرحال انہیں کا احتساب کا وقت ہے، آج پاکستان باجوہ کی غلط پالیسی اور پی ڈی ایم حکومت کی اندھی تابعداری کی قیمت چکا رہا ہے۔ ٹی ٹی پی صرف خیبر پختونخوا میں واپس نہیں آئے گی بلکہ پورے ملک میں دہشت پھیلا رہی ہے۔ یہ انہی لوگوں کی پالیسی کا نتیجہ ہے جو اب اس کا الزام ایک جیل میں قید لیڈر پر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو وہی وہ اپنی پوزیشن کو نا مزید انہوں نے واضح کیا ہے کہ جناب ایسا نہیں ہے، ذرا حقیقت کو دیکھیں، ٹائم لائن چیک کریں، میں نے بھی ٹائم لائن چیک کی، بالکل یہ درست کہہ رہے ہیں، بالکل یہ درست کہہ رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کی حکومت کے بعد یہ سارا فیصلہ ہوا، اور وہ علیحدہ بات ہے، میرا یہ بھی ماننا ہے کہ کوئی طالبان سیٹل نہیں ہوئے، اگر ہوئے تو اس کی کوئی لسٹ فراہم کی جائے، میرا اپنا بھی یہ ماننا ہے ذاتی طور پہ، کہ میں صرف پروپیگنڈا ڈالنے کی کوشش، وہ ہر چیز ڈالی عمران خان صاحب پہ یا عمران خان صاحب پہ سوشل میڈیا پہ، تو یہ محض اس پروپیگنڈے کے ساتھ ایسا اگر اس کو نفی کیا جائے تو میرا خیال ہے وہ ہے، ادروائز کچھ بھی نہیں ہے ایسا، کچھ بھی ایسا نہیں ہے۔ بہرحال پھر بتا رہا ہوں، گھبرائیں نہ، کنفرنٹ کریں، سامنے آئیں، گفتگو سے بات کریں، چاہے مہاننگ بلوچ ہو یا دیگر کوئی پولیٹیکل لوگ ہوں، ان سے بات کریں، دبا دبا آنکھیں نہیں بند کریں، آنکھیں کھول کے رکھیں، خطرہ سر پر منڈلا رہا ہے، پلیز اس کو دیکھیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔